چار نومبر کو صبح بھر کے اراضی ریکارڈ سینٹرز میں کی جانے والی تالہ بندی کا معاملہ بگڑ گیا۔ اسسٹنٹ ڈائریکٹر لینڈ ریکارڈ ڈیلر انتظامیہ کے حق میں سامنے آ گئے۔ چار نومبر کی جانے والی ہڑتال کا حصہ نہیں بنیں گے، عوام کو سروسز دی جائیں گی، اراضی ریکارڈ سینٹرز کو تالے نہیں لگنے دیں گے، واضح موقف سنا دیا۔ ریکوری اکٹھی کرنے میں لاپرواہی، بنیادی ذمہ داریوں میں غفلت اور پبلک انٹرسٹ کے کام میں تاخیر برتنے پر ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو محمد اصغر جویا ریونیو افسران پر برس پڑے۔ حتمی وارننگ دے دی گئی، کام کرنے والے ساتھ رہیں گے، باقی گھر چلے جائیں گے، اعلامیہ جاری کر دیا۔ حکومت پنجاب نے پٹواری کے عہدے کا نام ولیج افسر سے تبدیل کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ صوبے میں لینڈ ریکارڈ اتھارٹی کے سٹاف کی ترقی کے لیے سروس سٹرکچر بنا دیا جائے گا۔ وزیراعلی نے کمشنر لاہور کو ریونیو کے حوالے سے ماڈل تحصیل بنانے کے احکامات جاری کر دیے۔ حضرت پیر مکی دربار کی تیاریاں مکمل کر لی گئی، محکمہ اوقاف نے گرانٹ جاری کر دیے۔ محکمہ اوقاف پنجاب کی جانب سے مجموعی طور پر 8,78,000 کی رقم عرس گرانٹ کی مد میں جاری کر دی گئی۔ سیکیورٹی کے لیے پنجاب پولیس اسپیشل برانچ، محکمہ اوقاف اور نجی سیکیورٹی کمپنی کے گارڈ تعینات کیے جائیں گے۔ آلودگی کے خاتمے کے لیے لبرٹی مارکیٹ گراؤنڈ میں جنگل لگانے کے لیے معاہدہ، ایل ڈی اے نجی ادارے کے ساتھ مل کر جنگل لگائے گا، ایم او یو پر دستخط، ہر شہری کو اپنے حصے کا درخت لگا کر کردار ادا کرنا چاہیے، ڈائریکٹر جنرل عثمان معظم کے اقدام کے چرچے۔ لڑکی کو 50 سالہ دلہے کی تلاش، سوشل میڈیا پر آ گیا بھونچال۔ عام طور پر ماں اپنی بیٹی کے لیے دلہا تلاش کرتی ہے، لیکن بھارت میں ایک لڑکی کو والدہ کے لیے 50 سالہ دلہے کی تلاش، جس کے لیے اس نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ کا سہارا لیا۔ شور شرابے میں کام کرو گے، بلڈ پریشر اور بہرہ پن انجام ہوگا۔ آج کی تیز رفتار دنیا میں بلڈ پریشر خاموش قاتل بن گیا، مرض تیزی سے پروان چڑھ رہا ہے۔ ایک مطالعے سے یہ بات سامنے آئی ہے کہ شور شرابے میں کام کرنے والے سنگین بیماریوں کا شکار ہو سکتے ہیں۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں۔